अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, कैसे हो? अल्लाह तबारक व तआला आप सबको खुश रखे। जैसा कि आप हज़रात को मालूम है, रमज़ानुल मुबारक का महीना चल रहा है और रमज़ानुल मुबारक का महीने का पहला अशरा गुज़र चुका है, दरमियान वाला अशरा चल रहा है। और आप हज़रात की बस्ती में, महल्ले में, मस्जिद में बहुत सारे मुसाफिर चंदे के लिए आते होंगे, सफ़ीर। आप उनको चंदा देते होंगे, कोई ज़कात के रूप में देता होगा, कोई सदक़े के रूप में देता होगा। तो उसी के ऊपर हम आपसे बात करने आए हैं, ज़कात के चंद अहम मसाइल। चलिए शुरू करते हैं। मसाला नंबर 1, अगर किसी की आमदनी काफ़ी है लेकिन वो मक़रूज़ है, कर्ज़दार है और ख़र्चा ज़्यादा होने की वजह से कर्ज़ अदा करने पर कादिर नहीं, तो ऐसे आदमी पर ज़कात वाजिब नहीं। 1 नंबर हो गया, फिर से दोहरा देता हूँ, एक नंबर को डबल आपसे मैं रिपेयर कर देता हूँ। अगर किसी की आमदनी काफ़ी है लेकिन वो मक़रूज़ है और ख़र्चा ज़्यादा होने की वजह से कर्ज़ अदा करने पर कादिर नहीं, तो ऐसे आदमी पर ज़कात वाजिब नहीं है। नंबर 2, जिस शख्स की माहाना आमदनी माकूल है लेकिन साल भर तक उसके पास निसाब की मिक़दार जमा नहीं रहती, तो उस पर भी ज़कात वाजिब नहीं है। नंबर 3, अगर उधार की रकम निसाब के बराबर या उससे ज़्यादा है तो वसूल होने के बाद ज़कात अदा करना लाजिम होगा। उधार की रकम वसूल होने में चंद साल का अरसा गुज़र गया तो गुज़िश्ता तमाम सालों की ज़कात अदा करना लाजिम होगा। आपके पैसे उधार में पड़े हुए हैं, आपके पास भी नहीं है, तो भी आप उसकी ज़कात अदा करेंगे। और अगर आपने ज़कात अदा नहीं की है, आपने सोचा है कि मेरा पैसा जब मुझे मिल जाएंगे तभी मैं ज़कात अदा करूँगा, तो जितने साल तक उनके पास वो पैसे रहे हैं और आपको 2 साल में वो पैसे अगर मिले हैं तो आपको 2 साल की ज़कात अदा करनी होगी। मसला नंबर 4, अगर उस्ताद गरीब है, निसाब का मालिक नहीं है, इतनी उसकी आमदनी नहीं है कि वो ज़कात अदा कर सके, निसाब का मालिक नहीं, तो शागिर्द के लिए उस्ताद को ज़कात देना जायज़ होगा, बल्कि मुस्तहिक़ उस्ताद को ज़कात देने का सवाब ज़्यादा मिलेगा। क्योंकि उस्ताद अगर गरीब है और उसका शागिर्द अगर अमीर है तो उसके लिए तो और भी ज़्यादा सवाब मिलेगा कि वो अपने उस्ताद को ज़कात दे रहा है। नंबर 5, मसला नंबर 5, मुर्दा के ईसाल सवाब के लिए। मुर्दा अगर कोई दुनिया से चला गया और उसकी ज़कात देना चाहता है, मुर्दा के ईसाल सवाब के लिए ज़कात की रकम देना जायज़ नहीं। अगर उसके ईसाल सवाब के लिए अगर पैसा देना है तो ज़कात के पैसों से अलग से पैसा दे सकता है, ज़कात का पैसा उसके ईसाल सवाब के लिए नहीं दिया जा सकता। मुर्दा के ईसाल सवाब के लिए ज़कात की रकम देना जायज़ नहीं, बल्कि दूसरी हलाल रकम, सदक़ात वगैरह ज़कात के अलावा ईसाल सवाब करना होगा, वरना मैयत को सवाब नहीं होगा। अगर आपने ज़कात के पैसे में से ही उसके लिए ईसाल सवाब कि मेरा बाप दुनिया से चला गया है तो मैं इस ज़कात के पैसों में से ही उसके लिए कुछ 1500 रुपये में दे देता हूँ, ईसाल सवाब कर देता हूँ, या उसके इन पैसों से कुरान पढ़वा देता हूँ, तो ज़कात के पैसे से उसके लिए कोई फ़ायदा नहीं होगा और सवाब भी नहीं पहुँचेगा मैयत के लिए। ज़कात का पैसा ज़कात में देना है, ईसाल सवाब अगर करना है, सदक़ात करना है, तो आपको अलग से पैसा देना होगा। मसला नंबर 6, बाप और बेटा मिलकर कमाते हैं और पैसा वालिद के कब्ज़े में है और बाप ही उसमें तसर्रुफ़ यानी ख़र्च करता है और वह रकम निसाब के बराबर है, तो साल गुज़रने के बाद बाप के लिए उसमें से ज़कात अदा करना लाजिम होगा, बेटे के लिए नहीं, क्योंकि वो बाप के लिए कमाई देता है, कमा कर बाप के पास ला कर देता है, तो बाप को ही ज़कात देना होगा। बेटे को नहीं,
کیونکہ ان پیسوں کا مالک باپ ہے۔ ہاں اگر وہ اپنا پیسہ تقسیم کر دیں تو دونوں کو الگ الگ زکوٰۃ ادا کرنی ہوگی، اور اگر وہ ان پیسوں کو الگ الگ کر دیتا ہے، تقسیم کر دیتا ہے، بانٹ دیتا ہے، پھر وہ نصاب کا مالک ہو جاتا ہے، اتنا پیسہ ہے کہ وہ اس پر زکوٰۃ واجب ہوتی ہے، تو دونوں کو الگ الگ زکوٰۃ دینی ہوگی۔ مسئلہ نمبر 7، اپنے باپ کو زکوٰۃ دینا جائز نہیں۔ اپنے باپ کو زکوٰۃ دینا جائز نہیں۔ مسئلہ نمبر 8، بچہ اگر صاحب نصاب ہے تو نابالغ ہونے کی وجہ سے اس کے مال وغیرہ پر زکوٰۃ واجب نہیں، اور اگر ولی کے لیے نابالغ کے مال سے زکوٰۃ ادا کرنا لازم نہیں ہوگا، اور اس کے جو ذمہ دار ہیں، سرپرست ہیں، ان کو بھی ان کے مال میں سے زکوٰۃ ادا کرنا لازم نہیں ہوگا، اپنے ہی مال سے زکوٰۃ ادا کرے۔ دوسری عبادت کی طرح نابالغ پر زکوٰۃ بھی واجب نہیں، جیسے نابالغ پر فرض نہیں ہے، تو جو فرض روزہ بھی ہے فرض، زکوٰۃ بھی فرض ہے، حج ہے، 5 ارکان ہیں جو واجب ہیں، وہ فرض ہیں، تو جیسے نابالغ کے اوپر اور عبادات واجب نہیں ہیں، ایسے ہی زکوٰۃ بھی اس کے لیے دینا واجب نہیں ہے۔ اگر بچہ نابالغ ہے، مالدار بھی ہے، تو بھی اس کے اوپر زکوٰۃ واجب نہیں، کیونکہ جیسے اور عبادت اس کے اوپر فرض نہیں ہے، ایسے ہی زکوٰۃ بھی اس کے اوپر واجب نہیں ہے۔ تو پیارے عزیز ساتھیو، اس زکوٰۃ کا مسائل تھا، آپ کو یہ موٹا موٹا آپ کو میں نے بتایا ہے، ایک بار ریپیٹ کر دیتا ہوں جلدی۔ مسئلہ نمبر 1، اگر کسی کی آمدنی کافی ہے لیکن وہ مقروض ہے اور خرچہ زیادہ ہونے کی وجہ سے قرض ادا کرنے پر قادر نہیں، تو ایسے آدمی پر زکوٰۃ واجب نہیں۔ مسئلہ نمبر 2، جس شخص کی ماہانہ آمدنی معقول ہے لیکن سال بھر تک اس کے پاس نصاب کی مقدار جمع نہیں رہتی، تو اس پر زکوٰۃ واجب نہیں۔ اگر کسی کے پاس پیسہ زیادہ آ جاتا ہے سال کے اندر، اور پھر اس کے پاس پیسہ رکتا بھی نہیں ہے، چلا جاتا ہے، خرچ ہو جاتا ہے، اس کے اوپر بھی زکوٰۃ واجب نہیں۔ مسئلہ نمبر 3، اگر ادھار کی رقم نصاب کے برابر یا اس سے زیادہ ہے تو وصول ہونے کے بعد زکوٰۃ ادا کرنا لازم ہوگا۔ ادھار کی رقم وصول ہونے میں چند سال کا عرصہ گزر گیا، 2-3 سال اگر گزر گیا، تو گزشتہ تمام سال جو سال اس کی گزری ہیں، تمام سالوں کی زکوٰۃ ادا کرنا لازم ہوگا۔ مسئلہ نمبر 4، اگر استاد غریب ہے، نصاب کا مالک نہیں، تو شاگرد کے لیے استاد کو زکوٰۃ دینا جائز ہوگا، بلکہ مستحق استاد کو زکوٰۃ دینے کا ثواب زیادہ ملے گا۔ اگر زیادہ غریب ہے استاد تو اس کو زیادہ مستحق ہے اور اچھا ہے، اور ثواب زیادہ ملے گا اپنے استاد کو زکوٰۃ دینے پر۔ مسئلہ نمبر 5، مردہ کے ایصال ثواب کے لیے زکوٰۃ کی رقم دینا جائز نہیں، بلکہ دوسری حلال رقم اور صدقات زکوٰۃ کے علاوہ سے ایصال ثواب کرنا ہوگا، ورنہ میت کو ثواب نہیں ہوگا۔ سیدھی سی بات ہے کہ زکوٰۃ کے پیسوں سے ایصال ثواب نہ کرے۔ اپنے مرحومین کے لیے اگر صدقات اور ان کے ثواب کے لیے کچھ کرنا ہوتا ہے تو اس کو الگ سے پیسہ دے، الگ سے اس کو پیسہ صدقہ کرنا ہوگا۔ مسئلہ نمبر 6، باپ اور بیٹا مل کر کماتے ہیں اور پیسہ والد کے قبضے میں ہے، اور باپ ہی اس میں سے تصرف کرتا ہے، خرچ کرتا ہے، اور رقم نصاب کے برابر ہے، تو سال گزرنے کے بعد باپ کے لیے اس میں سے زکوٰۃ ادا کرنا لازم ہوگا، بیٹے کے لیے نہیں، کیونکہ ان پیسوں کا مالک باپ ہے۔ ہاں اگر وہ اپنا پیسہ تقسیم کر دیں تو دونوں کو الگ الگ زکوٰۃ ادا کرنا ہوگا۔ مسئلہ نمبر 7، اپنے باپ کو زکوٰۃ دینا جائز نہیں۔ اپنے باپ کے لیے تو خون پسینے کی کمائی کما کر دو، زکوٰۃ کیوں دیتے ہو؟ مسئلہ نمبر 8، بچہ اگر صاحب نصاب ہے، اتنا مال ہے کہ وہ اس پر زکوٰۃ واجب ہوتی ہے، اور پھر وہ نابالغ ہونے کی وجہ سے اس کے مال وغیرہ پر زکوٰۃ واجب نہیں، اور ولی کے لیے بھی نابالغ کے مال سے زکوٰۃ ادا کرنا لازم نہیں ہوگا۔ یہ سوچ لے کہ بھئی بیٹے کے پاس اتنا مال ہے، وہ نابالغ ہے، زکوٰۃ اس کے اوپر واجب نہیں ہے، میں اپنی مال کی زکوٰۃ اس کے مال سے دے دیتا ہوں، ایسا نہیں ہوگا، اپنے مال میں سے ہی اس کو زکوٰۃ ادا کرنی واجب ہوگی۔ اسی طرح نابالغ پر زکوٰۃ واجب نہیں، جیسی دوسری عبادات اس پر فرض نہیں ہے، واجب نہیں ہے۔ تو پیارے عزیز ساتھیوں، اس ویڈیو کو دوسرے لوگوں تک پہنچائیں۔ رمضان مبارک کا مہینہ چل رہا ہے اور آج 17واں روزہ ہے۔ اکثر کر کے لوگ رمضان مبارک کے مہینے میں زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، کیونکہ مدرسے والے
مسافر چندہ کے لیے سفیر چندے کے لیے نکل جاتے ہیں، اور لوگ ان کے لیے مدرسے سے آئے ہیں، وہ اعلان بھی کرتے ہیں مدرسے سے آئے، ہمارے مدرسے کے لیے یہ کام ہے، فلاں ہے، تو یہ کام کروانا ہے مدرسے میں، تو لوگ زکوٰۃ ان کے لیے دے دیتے ہیں۔ تو اکثر کر کے لوگ رمضان المبارک کے پوتر مہینے میں، پاک مہینے میں زکوٰۃ ادا کرتے ہیں۔ اچھی بات ہے، اللہ تعالیٰ آپ سب کی عبادات کو قبول فرمائے، زکوٰۃ کو، صدقات کو قبول فرمائے، آپ کے روزوں کو قبول فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پلیز ویڈیو کو آگے شیئر کریں۔